السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین, سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں, اور انشاءاللہ آج ہم آپ کو درود تنجینا سکھائیں گے. پہلے حدر میں آپ کو پڑھ کے سنائیں گے, پھر انشاءاللہ آپ کی آسانی کے لیے ورڈ بائی ورڈ یعنی ایک ایک کلمہ کر کے سکھائیں گے, تاکہ آپ اس درود پاک کو بہترین طریقے سے پڑھ سکیں. ناظرین, اس درود پاک کو شروع کرنے سے پہلے آپ کو اس کی فضیلت بتاتے چلیں کہ یہ کیوں پڑھا جاتا ہے. ناظرین, یہ حصول برکت کے لیے اور جائز مقاصد اور جائز حاجات کو پورا کرنے کے لیے یہ پڑھا جاتا ہے. پڑھنے کا طریقہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ بسم اللہ شریف آپ نے پڑھنی ہے اور درود شریف پڑھنا ہے 7 مرتبہ. اس کے بعد آپ نے 1000 مرتبہ اس تسبیح کو پڑھنا ہے, اس درود پاک کو پڑھنا ہے. 1000 مرتبہ اگر آپ نہیں پڑھ سکتے, وقت نہیں ہے, تو آپ کوئی تعداد متعین کر لیں, لیکن ایک ہی نشست میں پڑھا جائے تو اللہ تبارک و تعالی آپ کے جائز مقاصد اور آپ کی حاجات کو پورا فرمائے گا. تو آئیے آغاز کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من. آگے پڑھتے ہیں. جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. وقف کریں گے تو تا کو ساکن کر کے پڑھیں گے, اسی طرح جیسے آپ کو پڑھ کے سنایا, دوبارہ سنا دیتے ہیں. وبعد الممات ملا کر پڑھیں گے تو تا کے نیچے زیر پڑھا جائے گا. إنك على كل شيء قدير. آئیے ناظرین, آپ کو شروع سے ورڈ بائی ورڈ سکھاتے ہیں. اللهم صل صلی نہیں کرنا, صلی کرنا ہے, لام کے نیچے زیر ہے. على سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من
آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع أهوال جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع حاجات بها جميع الحاجات وتطهرنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من آئیے دوبارہ یہاں سے حضر میں پڑھاتے ہیں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من آگے پڑھتے ہیں. جميع السيئات وترفعنا بها عندك جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. وقف کریں گے تو تا کو ساکن کریں گے, اس طرح پڑھیں گے پھر. وبعد الممات انك على كل شيء قدیر قدیر. آئیے دوبارہ یہاں سے حضر میں پڑھاتے ہیں. جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات
إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. تو ناظرین آج ہم نے آپ کو درود تنجینا کی مشق کروائی، کل انشاءاللہ ایک نئے سبق کے ساتھ ہم حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجئے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.